السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں سب دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں صرف شادی شدہ اور بوڑھے افراد کے لیے ایک معجون لایا ہوں، جو وقت خاص کی کمی کا شکار رہتے ہیں، جن کے جسم میں تھکاوٹ، سستی، لاغری، پٹھوں میں کمزوری رہتی ہے، جو طویل لمحات کو خاص بنانا چاہتے ہیں، تو یہ معجون ان کے لیے بہترین تحفہ ہے۔ دوستو، اس کا نام ہے معجون سونا پلس۔ یہ معجون اے زیڈ نیچرل ہربل فارما کا ہے۔ مردانہ طاقت کی بحالی کا بہترین تحفہ ہے۔ کمزوری سے ہونے والے کمر درد کو دور کرتا ہے، پٹھوں کی کمزوری، مادہ تولید کو گاڑھا کرتا ہے، شادی شدہ اور بوڑھے افراد کو سدا جوان رکھتا ہے۔ دوستو، معجون سونا پلس مسانے کو طاقت دے کر خاص لمحات کو پر مسرت بناتا ہے۔ دوستو، معجون سونا پلس شہوت میں اضافہ کر کے مردانہ طاقت کو خوب بڑھاتا ہے، قطروں کی پرانی بیماری کا جڑ سے خاتمہ کرتا ہے، پٹھوں کو طاقت دے کر سختی تناؤ میں اضافہ کرتا ہے، شوگر کے مریضوں کو بیوی کے قابل بناتا ہے۔ یہ معجون عضو خاص کی کمزوری، رگوں کی بلاکج کو درست کرتا ہے۔ لمبی ٹائمنگ کے لیے بہترین تحفہ ہے۔ دوستو، اس معجون کے اجزاء میں مشک، زعفران، سلاجیت، سفر جل، پھلی کیکر، روغن بہڑ، روغن زیتون، روغن کلونجی، روغن بادام، روغن السی، دودھ برگد، ریگ ماہی مازو، دار چینی، نک چکنی، گوند کیکر، ورک نکرا، جوزبو، جلوتری، بیمن سرخ، اکر کرا، سالم مصری، منکا، مستگی رومی، موچرس، تباشیر، ورک سونا، امبر کھجور اور خالص شہد وغیرہ شامل ہے۔ دوستو، پارسل منگوانے والے خیش مند دوست اس نمبر پر رابطہ کر کے پارسل منگوا سکتے ہیں۔ کھانے کا طریقہ بھی بتا دیا جائے گا، اور ہائی بلڈ پریشر اور دل کے مریض اس معجون کا استعمال نہیں کر سکتے۔ جزاک اللہ۔ دوستو، اگر چینل پر نئے ہیں تو پاک دیسی ہیلتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور اگر ویڈیو پسند ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔